بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. ناظرین، اس ویڈیو میں میں آپ کو اٹک پل کی ہسٹری کے بارے میں بتاؤں گا. اٹک کا پل جو اٹک کے پرانے پل کے نام سے مشہور ہے. ناظرین، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اٹک کے دو پل ہیں، ایک اٹک کا پرانا پل اور ایک اٹک کا نیا پل، لیکن یہ ویڈیو اٹک کے پرانے پل کے متعلق بنائی گئی ہے. ناظرین، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پل کہاں ہے. یہ پل صوبہ پنجاب اور صوبہ خیبر پختونخوا کے درمیان درائے سندھ کے اوپر بنایا گیا تھا. یہ پل راولپنڈی سے 90 کلومیٹر اور پشاور سے 80 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. ناظرین، اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس پل کے اوریجنل ڈیزائنر کون تھے اور یہ پل کتنی بار ڈیزائن کیا گیا تھا اور اس کے اوپر کاسٹ آف کنسٹرکشن کتنی آئی تھی. ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ برِ ذخیر میں جب انگریز نے حکومت کرنا شروع کی تو وہ جب صوبہ پنجاب کے باؤنڈری پر آئے تو ان کو صوبہ پنجاب سے صوبہ خیبر پختونخوا تک پہنچنے کے لیے درائے سندھ کا پار کرنا ضروری تھا. تو اسی بیس پر انہوں نے آئیڈیاز لگائے کہ ہم درائے سندھ کو کس طرح پار کر سکتے ہیں. تو انہوں نے یہ کام کرنل اے رابرٹسن کے حوالے کیا اور پھر کرنل اے رابرٹسن نے 3 ٹائپس کے پروجیکٹ ان کے سامنے رکھے کہ ہم اس طریقے سے درائے سندھ کو بآسانی پار کر سکتے ہیں. پہلا طریقہ کہ ہم کشتیوں کے ذریعے درائے سندھ کو پار کریں. دوسرے نمبر پر کہ ایک پل بنا کر ہم درائے سندھ کو پار کریں. اور تیسرے نمبر پر کہ ایک ٹنل بنا کر ہم درائے سندھ کو پار کریں. کافی غور و فکر کے بعد انگریزوں نے تیسرے نمبر کا پروجیکٹ سلیکٹ کیا اور اس پر کام کرنے کا حکم جاری کر دیا. کرنل اے رابرٹسن نے جو ٹنل کا ڈیزائن پیش کیا تھا اس کی چوڑائی 24 میٹر اور اس کی اونچائی 20 میٹر تھی. اس کے بعد 12 مارچ 1860 میں ٹنل کا کام شروع کر دیا اور برٹش گورنمنٹ نے اس کے لیے 10,000 روپیز منظور کیے. اس کے بعد جون 1860 میں یہ کام ان کو روکنا پڑا کیونکہ ٹنل میں پانی کی لیکیج شروع ہو گئی تھی. پھر یہ کام کچھ مہینوں کے لیے سسپینڈ کیا گیا. پھر یہ کام جنوری 1861 میں دوبارہ شروع کیا. پھر اس کے لیے 10,770 روپیز منظور کیے گئے. لیکن کچھ مہینے چلنے کے بعد یہ کام دوبارہ روکنا پڑا کیونکہ اس وقت ان کو ٹائم پر ہیوی مشینری نہ مل سکی. ٹنل کا کام دوبارہ 1862 میں شروع کیا گیا. برٹش گورنمنٹ نے اس کام کے لیے دوبارہ 59,300 روپیز منظور کیے جو کہ اوریجنل اسٹیمیٹ سے 3-4 گنا زیادہ تھے کیونکہ برٹش گورنمنٹ چاہتی تھی کہ اس ٹنل کو جلد از جلد کمپلیٹ کیا جائے. لیکن بدقسمتی سے جب ٹنل پر کام کیا جا رہا تھا تو پانی کی لیکیج دوبارہ شروع ہو گئی جس کی وجہ سے اس کو دوبارہ روکنا پڑا اور یہ ٹنل تقریباً 258 فیٹ کے قریب تھا کہ یہ کمپلیٹ ہوتا لیکن پانی کی لیکیج کی وجہ سے یہ کام دوبارہ روکا گیا جس کی وجہ سے ٹنل کمپلیٹ نہ ہو سکا اور اگلے 20 سالوں تک اس ٹنل کے بارے میں کسی نے نہیں سوچا. ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب افغانستان وار شروع ہوئی تو انگریزوں نے اٹک پل کی تعمیر کا حکم دے دیا. اٹک پل اس وقت بنایا گیا تھا. اور ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس پل کا اوریجنل ڈیزائنر کون تھا. تو اس پل کا اوریجنل ڈیزائنر سر گوڈفرڈ مولس ورتھ تھا. سر گوڈفرڈ مولس ورتھ سری لنکا ریلوے کا جنرل مینیجر تھا تو ان کو آر ای ڈی ایکسپیرینس تھا. تو اسی بیس پر یہ پروجیکٹ ان کے حوالے کیا گیا تھا. تو اس وقت کاسٹ آف کنسٹرکشن 3.2 ملین آئی تھی اور اس کی ٹریفک 24 مئی 1883 میں شروع کی گئی تھی.
इसके बाद 1929 में सर फ्रांसिस ने इस पुल को रीडिज़ाइन किया और रिकन्स्ट्रक्टेड किया था, और उस वक्त कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन 2.5 मिलियन आई थी। और इस पुल के दो लेवल बनाए गए थे, ऊपर वाला लेवल ट्रेन के लिए यूज़ किया गया था और निचला लेवल आम ट्रैफिक के लिए यूज़ किया गया था। फिर 1979 में अटक का नया पुल बनाया गया, जिसमें जो आम ट्रैफिक थी तो वहाँ शिफ्ट की गई थी। तो नाज़रीन, ये अटक पुल की हिस्ट्री है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और इसको शेयर कीजिएगा, और हमारी वेबसाइट www.myattakcity.com ज़रूर विज़िट करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।